السلام علیکم، ویلکم ٹو کیپی کے بیوٹی چینل۔ کیپی کے بیوٹی چینل میں خوش آمدید۔ خاتون کو زلے بیا دے کیپی کے بیوٹی چینل ناظر ہی تو اسے بخدمت ویرے ڈکا شرمے جی۔ ہاں رغلی اسرار حسین او نکو پروگرام دے تو سو تا پکی ریکارڈنگ کو محلہ نما اور خیل کوٹلی کلان دے رشید مزوے دے رشید خان دے رشید مزوے دے او نکو پروگرام دے خیر اسرا وسو تو سو تا پکی وڑی کے ونے کلپ ریکارڈنگ کو او دے کے پکے بیوٹی کا تن کو سرائی شیئر کو ہلو میٹھا ارے کیسا کہ مزگو دل جوڑا کور پیچھے نکو کے ہم ریکارڈنگ کو السلام علیکم ایک ماہ تمہیں پیسے رہو تو ایک ماہ روس ہے میرے بگے ایک ماہ میں بگے روس تو خون دے ایک ماہ ہوتا وہ شیخ خون ہی دے ایک ماہ تو سر ہے چھ سارا اکھڑا ہوتا لگی وہ تو ڈیل ویلوڈ ماں پچھلا خوندا داخود پہ بسکی رہا چولی صحیح نظر علی شاہی تو کوئی ویلوڑ میں سے ویلوڑے سینٹر بھی دا ہوئے تو یہ ہوتی چھے نندی ویلوڑ کڑے رہے مسرہ ہون رہا ہون دے وعلیکم السلام چھ سو گور گور بوٹی دی دغار کو وعلیکم صحیح وعلیکم وعلیکم السلام شریف دے سنگی شہی تھوڑی السلام علیکم ابرو بھائی شہی
Sapa che hai? Dove devo andare a mare? Vedi, un po' per grommi non è cara sarà. Mi ricordo adesso. Bizli bana bir gideş. صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على محمد وعلى آل محمد بارك على محمد. مبارك مشاركه الله مبارك نيكو وشوي خير سره سره حسين سنا عبد الرشيد خان دغه فیملی د کی پی کی بیوټی چینل ټیم طرفنا د سره کو مینا نیکو مبارک یو کوم اللہ دے دا رشتہ کامیاب کی خاتون کو دے سرا دن جزات قلم تربلی ویڈیو پورے لے اللہ مسپورم پما خاموشا اللہ پامون خان السلام علیکم.